علی علی ہے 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 علی نے خود ہی علی کو علی بنایا ہے ولی نے دیکھ ولایت ولی بنایا ہے جلال رب علا نے جلی بنایا ہے جنا کو ان کے نجف کی گلی بنایا ہے پرے ہو سوچ سے اور عقل سے بھی اعلیٰ ہو علی تو ہوتا ہے وہ جو سمجھ سے والا ہو علی علی ہے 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 علی سے پیار نہیں ہے تو پھر عبادت کیا تہجد اور شب قدر کی ہے قیمت کیا دعا سے فائدہ قرآن کی تلاوت کیا بنا علی کے تو لے لے گرب سے جنت کیا علی کے بغض میں روزے پہ سینہ زوری ہے نظر میں رب کی یہ روزہ نہیں ہے چوری ہے علی کے حکم میں جو کوئی نماز پڑھتا ہے تو پھر وہ سوتے ہوئے بھی نماز پڑھتا ہے علی کا غیر جو پوری نماز پڑھتا ہے قسم خدا کی ادھوری نماز پڑھتا ہے جو دشمنان علی کے عمل سے راضی ہے نماز پڑھ کے بھی وہ لوگ بے نمازی ہے علی علی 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 ہے علی کے بغض کا چکر ہے کیا برا چکر جو اس میں آ گیا پھر اس نے کھا لیا چکر خدا کے گھر بھی لگانے کو جو گیا چکر بنا ہے اس کے لیے وہ نصیب کا چکر علی کے بغض میں حج کے لیے جو جاتا ہے دراصل اپنے گناہوں کو وہ بڑھاتا ہے سوا اور بات کیا ہوگی جو خود زکات ہو اس کی زکات کیا ہوگی علی کو چھوڑ جو اس کی حیات کیا ہوگی بنا علی کے کسی کی نجات کیا ہوگی جو صدقہ بغض علی میں کوئی نکالے گا پھر اس کو اور خدا مشکلوں میں ڈالے گا سوال بغض علی کے جواب ملتے ہیں سبھی بوقت حساب و کتاب ملتے ہیں نصیب دونوں جہاں میں خراب ملتے ہیں ثواب مانگنے جاؤ عذاب ملتے ہیں علی کے بغض میں جو بھی زکات دیتا ہے تو اس بشر کا خدا رزق روک لیتا ہے عظیم ہے ستلیں علی ولی کی ولایت کریم ہے ستلیں علی و
ولی کی ولایت نعیم ہے ثقلے، علی ولی کی ولایت قسیم ہے ثقلے، جو مانے ان کی ولایت وہ مومنین میں ہے، نبی بھی کر لے توقف تو ظالمین میں ہے، علی علی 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 ہے، علی عل